الله هو
الله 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 صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا من شریف ہو گئی ہے ماشاءاللہ یہ جو احباب بہت کلوز ہو گئے ہیں تھوڑا تھوڑا پیچھے ہو جائیں تاکہ دائرہ تھوڑا کھلا ہو جائے اور ذکر پاک کی محفل ہے تو اس میں ذرا لطف جو ہے وہ برقرار رہنا چاہیے اور اسحار ثواب کی محفل ہے تو اس میں لطف برقرار رہنا چاہیے تھوڑا سا دائرہ کھلا کر لیں گے تو بڑے ایزی جی سارے احباب جو ہے وہ بیٹھے رہیں گے
وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله احباب ذی وقار جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج ہم تمامی احباب محترم المقام عزت مآب حاجی محمد بوٹا صدیقی صاحب کے بڑے صاحبزادے کے اس عالی ثواب کے لیے اس تقریب میں شریک ہیں تو آج کی ہماری خوش نصیبی کہ ہمارے مہمان خصوصی جو ہستی اس وقت بن چکی ہے آستانہ عالیہ نیاریہ شریف کے سجادہ نشین محترم المقام عزت مآب حضرت العلام مولانا پیر سلطان العارفین صاحب حافظہ اللہ تعالی ہم آپ کو آج کی اس بزم میں صمیم قلب سے خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور اس تازی کی گھڑی میں آپ کی آمد پر آپ کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے ایک مرید خاص کو اس دکھ کی گھڑی میں بھی یاد رکھا سکھ کی گھڑیوں میں تو سارے یاد رکھتے ہیں دکھ کی گھڑی میں بھی آپ نے اپنے مرید کو یاد رکھا یقیناً یہ بہت بڑی سعادت ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا یہاں مل کر بیٹھنا اور قبلہ پیر صاحب کا تشریف لانا اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے بہت سارے دیگر احباب بھی معزز مامی احباب بھی معزز ہیں جو اس محفل پاک میں تشریف لائے بلا تاخیر بلا تمہید میں دعوت سفل محبت دے رہا ہوں محترم المقام عزت مآب پیر سلطان العارفین صاحب سب کو کہ آپ اپنے واضح حسنہ سے ہم سب کو مستفید فرماتے ہیں تمامی احباب جو ہے آپ کا استقبال کیجئے نعروں کے ساتھ اور اپنی حاضری کا ثبوت دیجئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم معصومیت لبئی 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 یا رسول اللہ لبئی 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 یا رسول اللہ لبئی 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله عز وجل في كلامه المنظم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والاولاد صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین ان اللہ ملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا إمام المتقين والآخرين
حاضرین گرامی مقدبت جملہ ناظرین و سامعین، آج ہم سب انتہائی درویش صفت انسان حاجی محمد بوٹا صاحب کے غم کو ہلکا کرنے کے لیے اور ان کے لخت جگر نور قلب و نظر جناب امانت علی صاحب مرحوم و مغفور کے بلندی درجات کے لیے اکٹھے زندگی اور موت یہ اللہ کی تخلیق کردہ ہے اور خدا کا فرمان ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے فرمایا کہ الذی خلق الموت والحیات کہ قدرتوں کا مالک وہ ہے جس نے موت کو پیدا کیا، جس نے حیات کو پیدا کیا، تو موت کا بھی مقصد ہے، حیات کا بھی مقصد ہے. اور صوفیہ کہتے ہیں کہ فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ کہ جو حکمتوں کا مالک ہے، قدرتوں کا مالک ہے، اس کا کوئی بھی فعل، کوئی بھی قول حکمت سے خالی نہیں ہوتا. تو ہر فعل اور ہر قول کے دامن میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے. تو اس کائنات میں جو حیات و مماد کا تسلسل ہے یہ کیوں ہے؟ میں لیبلوکم کہ وہ تمہیں آزمائے، تمہارا امتحان لے. کس بات کا؟ ایوکم احسن عملا، تم میری بارگاہ میں حسن عمل کو اس امتیاز اور اس پرواز کے ساتھ لے کر آؤ جس سے میرا تخلیق حیات و مماد وہ تم پر واضح ہو جائے. اور یہ اس کو اللہ رب العزت نے اور ایک اور مقام پر نون سکیلہ کے ساتھ تاکید کے ساتھ میں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. گویا کہ اپنوں نے اپنے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں صبر کے مرحلے پر صبر کا حسن عمل پیش کیا اور شکر کے مرحلے پر شکر کا انداز پیش کیا. اور صبر و شکر ان دونوں کے دامن میں اللہ نے ایک فکر رکھی ہے اور مومن پر وہ فکر کیسے واضح ہوئی کہ تم مرحلہ شکر میں ہو یا مرحلہ صبر میں ہو، تمہیں فکر یہ دی جا رہی ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون کہ ہم صبر والے ہوں تب، شکر والے ہوں تب. مولا ہم نے ان دونوں کو چھوڑ کے پھر تیرے در کا رخ کرنا ہے اور اس حال میں کرنا ہے کہ جب دنیا چھوڑے جس میں زندگی ہے، جس میں موت ہے، جس میں شکر ہے، جس میں فکر ہے، کہ جب اس کو چھوڑے اور تیرا رخ کرے تو تیرے نبی نے ہمارے ہی متعلق فرمایا ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جب جاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں ادھر سے جاتے ہوئے اس حال میں کہ یہ خدا سے راضی ہوتے ہیں اور خدا ان سے راضی ہوتے ہیں. تو گویا زندگی آمد برائے بندگی اور زندگی بے بندگی شرمندگی.
کہ زندگی بندگی کے لیے عطا ہوئی ہے، زندگی شرمندگی کے لیے نہیں ہوئی، کہ تمہارا عمل رات کی تنہائی کا یا انجمن آرائی کا اس طرز پر ہو کہ وہ سراسر شرمندگی شرمندگی ہو، یہ تمہارا طرز حیات نہیں ہونا چاہیے، تو کیسا ہونا چاہیے؟ فرمایا زندگی تمہاری بندگی میں گزرے تو پھر زندگی کا مقصد تمہارے لیے پورا ہو جائے گا، اور اس مقصد کو اللہ رب العزت نے ایک اور مقام پہ بھی فرمایا کہ میں نے جن و انس کو کس طرح آئے وما خلقت الجن، اور یہ اللہ کا ایک اپنا انداز ہے عربی زبان کے ساتھ وہ بولتا ہے وما خلقت، حالانکہ اللہ نے خلق فرمایا جنوں کو بھی انسانوں کو بھی، پہلے فرمانے نہیں پیدا کیا ہے، نہیں پیدا کیا ہے، لیکن اللہ سے اس نفی کو ختم کر کے فرمایا ہاں میں نے پیدا کیا ہے، اللہ لیعبدون اس لیے پیدا کیا ہے کہ تم بندگی کے ذریعے میرے لیے سر سجدے میں رکھے سبحان ربی العالی کہو تو میں عرش کی بلندیوں سے لبیک عبدی کہوں، گویا یہ زندگی میرے اور تیرے درمیان دربار رسالت کے طفیل اس مرحلے پر ہے کہ ادھر تیرے لب سے اور دل سے میری بندگی پکار پکار کے کہتے ہیں، اور میں آسمان کی بلندیوں پر تیری بندگی کو قبول کر کے سارے فرشتوں کو سنا رہا ہوں، تو مطلب یہ ہے کہ یہ زندگی بندگی کے لیے ہے، ذکر کے لیے ہے، شکر کے لیے ہے، صبر کے لیے ہے. کتنی مشہور حدیث پاک ہے ترمذی شریف کی، بوٹا صاحب کے لیے اور آپ تمام کے لیے میں بیان کرنا چاہوں گا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ فرشتے اللہ پاک سے ہم کلام ہیں، اور یہ ہمارے اور آپ کے نبی کی شان ہے کہ خدا نبیوں سے گفتگو کرے تب بھی ہمارا نبی اس سے باخبر ہوتا ہے، فرشتوں سے ہم کلام ہو تو بھی ہمارا نبی باخبر ہوتا ہے، یہ ہمارے نبی کی شان ہے، تو گویا نبی ہمارا باخبر ہے، عرش سے بھی باخبر ہے، فرش سے بھی باخبر ہے، اپنوں کو بھی جانتا ہے، بیگانوں کو بھی جانتا ہے، جنتیوں کو بھی جانتا ہے، دوزخیوں کو بھی جانتا ہے، نبی کے یاروں کو بھی جانتا ہے اور نبی کے غیروں کو بھی جانتا ہے، نبی کے آل اور ان سے محبت کرنے والے اور صحابہ اور ان سے محبت کرنے والوں کو بھی جانتا ہے اور ان کے دشمنوں کو بھی جانتا ہے، جو فرش پر رکھ کر عرش کی خبر رکھتا ہے وہ ہر چیز سے باخبر ہے، ذرے ذرے سے باخبر ہے، اللہ پاک اپنے فرشتوں سے مخاطب ہے حضرت اسرائیل سے، فرمایا میرے بندے، ہر آدمی کی بات نہیں کر رہا ہے، میں جو میرا بندہ ہے میرا بندہ اس کے جوان سال بیٹے کی روح کو قبض کر کے لے آیا، آپ کو بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ کون فرما رہا ہے اور نریٹ کون کر رہا ہے، بیان کون کر رہا ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ. تو اب ذرا غور کرو کہ نبی کی نگاہیں کتنی بلند ہے، نبی کی سماعت کتنی بلند ہے، جیسا فرش پر ہے عرش کو دیکھ رہا ہے اور فرشتے اور خدا کے درمیان گفتگو کو سن بھی رہا ہے اور آگے سنا بھی رہا ہے، کیا لے آئے ہو اس کی روح کو؟ عرض کرتے ہیں ہاں باری تعالیٰ ہم لے آئے. تو پھر ارشاد فرماتے ہیں دنیا کا نعمہ تھا وہ، اس کے دل کا چراغ تھا وہ، آنکھوں کی روشنی تھی وہ، لے آئے ہو؟ ہاں باری تعالیٰ ہم لے آئے، تیرا حکم تھا ہم لے آئے. اچھا جس کے دل کا قرار تھا، جس کے روح کا چین تھا اور جس کی آنکھوں کی چمک تھی، دمک تھی، رمک تھی، لے آیا ہو تو وہ کیا کہہ رہا ہے؟ تو عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ
جس کے دل کا ٹکڑا ہم لے آئے ہیں تو والد وہی کی بات کر رہا ہے. الحمدللہ الحمدللہ وہ اس اذیت پر اور اپنے بیٹے کے فراق پر کوئی ناشکری اور بے صبری نہیں کر رہا تھا. اس کے ذہن میں یہ اسلام نے بات ڈال رکھی تھی کہ جب کوئی اپنا دنیا سے جائے تو صبر کرو, لیکن یہ تو صبر سے بھی آگے نکل کے شکر کے مرحلے پر کہہ رہا ہے الحمدللہ الحمدللہ. ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہے, اور میں بھی اس بات کا اقرار کرتا ہوں, اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس مرحلے کی توفیق بھی اللہ نے مجھے دی اور مجھے اس قابل سمجھا کہ اسے اس آزمائش میں نہ صرف ڈالا جائے بلکہ اس کو کامیاب بھی کیا. تو اللہ تعالیٰ تمام فرشتوں کو ارشاد فرماتا ہے کہ گواہ رہو, اگر دل کے ٹکڑے اس طرح جدا ہوں اور آنکھوں سے نور رخصت ہو اور پھر بھی اپنے خالق و مالک کی رضا پر راضی ہو کے الحمدللہ کہنے والا یہ شخص روئے زمین پر میری محبتوں کے ڈنکے بجا رہا ہے, تو پھر ہم اس کا ذکر کیے بغیر کیسے رہ سکتے ہیں؟ تم بھی اعلان کر دو کہ ہم نے اس نوجوان کی فوتگی پر اور اس کے والد کے کلمہ الحمدللہ کہنے پر تم اعلان کرو کہ ہم نے اس کے لیے جنت میں بیت الحمد بنا دیا ہے, اس کے لیے حمد والا گھر بنا دیا ہے. اگر دنیا میں وہ میرے لیے حمد بیان کرتا ہے تو پھر ہم بھی بے وفا نہیں, اس کے اس عمل سے خوش ہو کر جنت میں اس کے لیے محل بنا رہے ہیں اور اس پر لکھا ہوا ہوگا بیت الحمد. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ بندہ دنیا میں ہو اور اس کا گھر جنت میں اور بیت الحمد, تو ثابت ہوتا ہے کہ اس کا والد جنتی ہے, اس کا والد جنتی ہے. اور کس سبب سے ہے؟ بیٹے کے ساتھ پیار, اور پیار بھی دین کی بنیاد پر. تو معلوم ہوا کہ اگر بیٹا دیندار ہے اور اس کے فراق پر باپ نے الحمدللہ کہا ہے تو ثابت ہوتا ہے کہ والد بھی جنتی ہے اور بیٹا بھی جنتی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ باپ جنتی ہو اور بیٹے کی فراق پر اس کے دل کو زخم پہنچے اور وہ الحمدللہ کہے؟ تو ثابت ہوتا ہے کہ اس کا بیٹا نیکوکار ہے, شب زندہ دار ہے, والد اور والدہ کی دعاؤں کو سمیٹنے والا. تو اللہ تعالی ہمارے حاجی محمد بوٹا صاحب کو صبر بھی عطا فرمائے, شکر بھی عطا فرمائے, اور فکر تو اللہ نے دے رکھی ہے کہ اگر فکر نہ ہو تو نہ صبر کی توفیق ہوتی ہے اور نہ شکر کی توفیق ہوتی ہے. حضرات گرامی, مجھے حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک بات یاد آئی, شاید آپ نے نہ سنی ہو, کہ آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ بھی اس لیے کہ اس مرد درویش کے دل کو قرار آئے, اپنے بیٹے پہ پیار آئے اور خدا کی رضا پر انہیں مزید حوصلہ نصیب. حوصلہ مجھے یاد دلانا, میں حوصلے کی ایک تعریف کرنا چاہتا ہوں. یہاں حضرت عمر بن عبدالعزیز جنہیں خلیفۃ الراشد الخامس کہا جاتا ہے کہ ان کے دور میں بھی انہوں نے پوری روئے زمین کو عدل سے بھر دیا تھا. کوئی ایسا ٹکڑا, کوئی ایسا محلہ نہیں تھا جہاں عدل کی, انصاف کی راجدھانی نہ ہو. ان کا جماں سال بیٹا فوت ہوا ہے, جماں سال بیٹا, باپ بوڑھا ہو اور جوان بیٹا فوت ہو, اور بوڑھا باپ یہ سمجھتا ہو کہ ماں کی گود سے مدرسے تک, جوانی تک اور شباب تک, روحانی گلاب تک لانے میں اس کے ہاتھ پکڑ پکڑ کے رہنمائی کر کر کے, پشت پناہی کر کر کے لایا ہوں. اب یہ جوان ہے, میں بوڑھا ہوں, تو یہ میرے ہاتھ پکڑ کے قبر تک لے جانے میں میری مدد کرے. لیکن اگر نوجوان بیٹا اس طرح فوت ہو جائے تو باپ کے دل کا عالم کیا ہوتا ہے؟
کیا خدا کو پتہ نہیں ہے کہ والد کو تکلیف ہوگی؟ یقیناً ہوگی، لیکن اس تکلیف کے بدلے میں خدا اپنے اس بندے کو جو مقام و مرتبہ دے رہا ہے وہ اس کی شان کریمی ہے کہ جانا تو ہر ایک نے ہے، چاہے بوڑھا ہو، جوان ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، ہر ایک نے دنیا سے جانا ہے. نہ جانے ان کا کون سا سجدہ خدا کو پسند آیا کہ بیٹے نے بعد میں بھی جانا تھا، پہلے لے گیا، اس کو جنت دے کے جنت کی خوشیاں اس کے سپرد کر دی، اور والد کو دنیا میں اتنا بڑا مقام عطا کر دیا کہ وہ اپنے مقام پر رشک کر رہا ہے. تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کا جوان سال عالم بیٹا دنیا سے رخصت ہوا، تو شہر کے بڑے بڑے لوگ، تاجر، بڑے بڑے سردار آپ کے دربار میں آئے، اور یہ سمجھنے والی بات ہے، تو ان سے اظہار تاسف، اظہار تعزیت کرنے لگے کہ ہمیں بڑا افسوس ہے کہ آپ کا جوان سال بیٹا فوت. جیسے رسم و رواج میں یہ سلسلہ چلتا ہے تو انہوں نے بھی ایسے کیا. انہوں نے کہا اظہار تعزیت مت کرو، مجھے اندازہ ہے کہ میرا بیٹا دنیا سے چلا گیا، میرا گھر چھوڑ گیا، چلا گیا، اپنے گھر چلا گیا. لیکن ایک بات سے مجھے بڑی تسلی، وہ تسلی کیا ہے؟ فرمایا یہ مجھے یقین ہے کہ میرا بیٹا اس کی بارگاہ میں گیا ہے. میں اپنے بیٹے سے پیار کرتا ہوں کیونکہ میں نے اس کو تیار کیا ہے اور دین کے لیے کیا ہے، اور نبی دو عالم کے در کا فیض آگے لے جانے کے لیے اسے تیار کیا تھا، لیکن خدا کو منظور نہ تھا کہ یہ مزید دنیا میں رہے، اس نے اٹھا لیا ہے، دنیا سے لے گیا ہے. میرے دل کو ایک بات سے تسلی، وہ بڑے بڑے لوگ جو وہاں بیٹھے تھے نا، تو انہوں نے عرض کیا کہ اے خلیفۃ المسلمین و امیر المومنین، پھر آپ بتائیں کہ وہ کون سی چیز ہے جس سے آپ کو تسلی ہو رہی ہے؟ تو آپ نے فرمایا تو یہ ہے کہ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ میرا رب مجھ سے بھی زیادہ میرے بیٹے سے پیار کرتا ہے، میرا بیٹا مجھ سے بھی زیادہ خدا کو محبوب ہے، اور اس بات سے کہ میرا بیٹا وہاں پہنچا ہے میں بھی پیار کرتا ہوں، میری ماں بھی اسے پیار، میری بیوی بھی اسے پیار کرتی ہے، لیکن یہ وہاں گیا ہے جو خالق ہے پوری کائنات کا، اس نے اپنے پیار کے لیے اس کو مخصوص کر کے اپنے دربار میں بلایا. آج ہم اس لیے بوٹا صاحب آپ کے پاس آئے ہیں کہ ہم سب کا خالق مالک ہے، آپ کے بیٹے سے زیادہ، آپ سے بھی زیادہ اسے پیار کر رہا ہے. اسی لیے اگر پیار نہ ہوتا تو اپنوں کی اولاد کو اس طرح اپنی طرف نہ بلایا جائے. اللہ تعالیٰ آپ کو حوصلہ عطا فرمائے. کبھی غور کیا یہ عربی کا لفظ ہے حوصلہ، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو عربی کا کوئی ایسا ورڈ لفظ نہیں جس کے پیچھے کوئی تھیوری نہ ہو، اس کے پیچھے کہانی ضرور ہوتی ہے جس کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے لفظ وہ موضوع کیا گیا ہے. تو یہ لفظ حوصلہ یہ کس مفہوم کے لیے وضع کیا گیا؟ اس کے پیچھے تاریخ ہے صاحب، وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں یہ مرغا نہیں ہے، مرغا یہ مرغے چھوٹی ہو یا بڑی ہو یا بوڑا ہو، اس کے سامنے جب آپ ڈالتے ہیں دانا دودھ کا یا روٹی ڈالتے ہیں کوئی اور چیز ڈالتا، تو آپ نے دیکھا ہوگا یہ مسلسل چونچ لگا کے کھاتا رہتا ہے، کھاتا رہتا ہے، کھاتا رہتا ہے، کھاتا رہتا ہے. تو جب حلق سے معدے تک ان دانوں کی پوری ایک لحاظ سے تصویر بن جائے اور جمع ہو جائے حلق سے لے کر معدے تک، تو اب مزید کی گنجائش نہیں نہ رہتی. تو اب وہ مرغا اللہ کی طرف سے اسے حکمت کی تعلیم ہوئی ہوتی ہے مخلوق اللہ، تو اب وہ مزید نہیں کھاتا، پیچھے ہٹ گئے. جو کچھ اس نے کھایا ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ اس کو معدے میں کھاتا ہے. ایسا ہے کہ نہیں؟ تو اگر جن کے پاس مرغے ہیں اگر ان کو وہ دانہ ڈال کے دیکھیں بھوکا ہو تو وہ تیز تیز نوک دانہ چن چکے گا اور اس کو اٹھائے گا. تو جب حلق اور یہ معدے کے درمیان ساری لائن پوری ہو جائے تو مزید جب وہ نہیں کھا سکتا تو ایک سائڈ پہ ہوتی ہے، تو آہستہ آہستہ معدے میں اتارتا ہے. تو عرب نے جب یہ مسئلہ دیکھا، یہ منظر دیکھا، تو کہتے ہیں کہ یہ مرغا اس کو اب حوصلہ ملا ہے، اور حوصلہ کیا ہے کہ ایک ایک دانے کو بڑے احتیاط کے ساتھ معدے میں اتارتا ہے.
تو بات سمجھ آئی؟ تو صوفیاء کرام کہتے ہیں کہ جب تم پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ جائے اور تمہیں کچھ سجائی نہ دے کہ اب کیا کریں تو اس کو کہتے ہیں کہ اب تم حوصلہ کرو، آہستہ آہستہ اس کو صبر کے ذریعے اس کو پی جاؤ، تو جب صبر سے پی جاؤ گے تو ہوگا کیا، جیسے مرغا ساری خوراک میدے میں اتار لیتا ہے، اسی طرح یہ غم جو تم پر ٹوٹ کر آیا ہے اسے جب تم برداشت کر کے اتار لو گے دل میں تو خدا تعالیٰ تمہیں اجر عظیم عطا کرے گا۔ تو اس لیے کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے جو وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ کے خطاب سے باہر آیا، اندر ہے اور یقیناً ہے، اور اللہ نے فرمایا کہ اگر تم ولی اللہ ہو تو بھی میں آزماؤں گا، عام مسلمان ہو تو بھی آزماؤں گا، گناہگار ہو تو بھی آزماؤں گا۔ کیوں آزماؤں گا؟ ایوکم احسن عملا، کہ تم میں سے کون ہے کہ برداشت سے، صبر سے، شکر سے، فکر سے، حسن عمل کی وہ معراج لے کر آئے کہ وہ حسن عمل نہ ٹھہرے، وہ احسن عمل ٹھہرا۔ اس لیے حضرات گرامی یہ زندگی عارضی زندگی ہے، اس عارضی زندگی میں کتنی ہے، حضرت داؤد علیہ السلام سے کسی نے پوچھا نا کہ یہ دنیا کی حقیقت کتنی ہے، تو آپ فرماتے ہیں کل بے لہا بابان من احدہما یدخل ومن اخرى یخرج، کہ یہ ساری دنیا جو ہزاروں سالوں پر مشتمل ہے میں اس کی حقیقت کو اتنا سمجھا ہوں کہ گویا ایک کمرہ ہے، اس کے دو دروازے ہیں، ایک میں ایک کے ذریعے داخل ہوا جاتا ہے اور دوسرے کے ذریعے باہر نکالا جاتا ہے، گویا نہ آنے میں اپنا اختیار ہے نہ باہر نکلنے میں اپنا اختیار ہے۔ تو جب کچھ بھی اپنے اختیار میں نہیں تو اندر بھی اپنا اختیار ختم کر کے اپنے مالک کے پیار کو اختیار کر۔ یہ دنیا پھر بھی چار دن کی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے، کم تو ہو سکتی لیکن زیادہ نہیں ہو سکتی، اپنی آخرت کے لیے، اپنی قبر کے لیے تیاری کرے۔ کتنے گھر ہیں کوئی اندازہ ہے آپ کے پاس؟ گھر کتنے ہیں؟ آج میں یہ تصور آپ کو دے کے جاتا ہوں، اس عالم ششریات میں اور عالم آخرت میں ہر ایک گھروں کو مکمل کیا جائے، گنا جائے تو مومن کے لیے چار گھر ہیں، چار۔ اور یہ بھی ایک نئی جہت میں آپ کے سامنے، تھوڑی سی گفتگو لمبی ہو جائے کوئی حرج تو نہیں ہے نا، چار گھر ہیں۔ خاموشی اختیار کرو، کسی نے بات کرنی تو باہر نکل کے بات کرو، اندر بات مت کرو، اس لیے کہ خدا کی بات ہو رہی ہے، مصطفیٰ کی بات تو گھر کتنے؟ چار۔ ایک تو اسلام کا ہے، ایک خدا کا گھر ہے، ایک عالم برزخ کا گھر ہے، اور ایک عالم آخرت کا گھر ہے۔ تو کیا عاشق بھی اسی طرح زندگی گزارتا ہے؟ کہا نہیں، عاشق اس کا تصور دنیا میں تھوڑا سا مختلف ہے۔ وہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں یہ جو گھر ہے نا جو سیمنٹڈ ہے، اور دوسرا گھر خدا کا گھر ہے، فرمایا جو خدا کا گھر ہے وہ تو مسجد کے علاقے ہے نا، تو جس گھر میں شب و روز ہم رہتے ہیں یہ بھی ہمارا گھر نہیں ہے، یہ نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ وہ کیسے؟ کہ ہم نے صوفیاء کرام سے، علماء سے، خدا خوفی رکھنے والے علماء سے سنا ہے کہ جب بھی تم اپنے گھر میں آؤ، دروازہ کھولو تو کوئی ہو نہ ہو، جب اندر جانے لگو تو کہہ دیا کرو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ کہا کیوں ایسے کہا جائے؟ اس لیے کہا جائے کہ ہر مومن کے جس طرح دل میں نبی رہتے ہیں، اس
مومن کے گھر میں بھی نبی کی روح موجود ہوتی ہے، کوئی اور سلام کا جواب دے یا نہ دے، تم نبی کے روح کو مخاطب کر کے کہو السلام و السلام علیکم یا رسول اللہ. تو نبی جو جس کی روح اس گھر میں موجود ہوتی ہے، بتاؤ مومن کا تو ہر چیز اس کے نبی اس کے مالک ہوتے ہیں، اس کے جان کے مالک بھی نبی ہیں، اس کے مال کے مالک بھی نبی ہیں، اور اولاد کے مالک بھی نبی ہیں. تو یہ جو سیمیٹڈ گھر ہے اس کا مالک بھی نبی ہے. تو پھر کیا ہوا؟ دنیا میں دو گھر ہیں، ایک خدا کا گھر، دوسرا مصطفیٰ کا گھر. تو بتاؤ جو خدا کے گھر اور مصطفیٰ کے گھر میں رہنے والا ہو، جب خدا کا گھر بھی چھوڑے اور مصطفیٰ کا گھر بھی چھوڑے، تو جب وہ قبر میں اترے گا، وہاں جا کے کیا کہتا ہے؟ چھوڑو فرشتوں، مجھے ان کے پائے ناز پر مر کے پہنچا ہوں میں یہاں اس دل ربا کے واسطے، میرا سب کچھ میرے نبی کا تھا، اور آج یہ آئے ہیں اور تم پوچھتے ہو یہ کون ہے؟ میں اپنا سر ان کے قدموں پر قربان کرنے کے لیے یہاں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ. قائد نے دنیا میں اپنا گھر میرے نام کر دیا تھا، اور میری ملکیت میں یہ سارا جہان ہے. یہ جو زمین کا 6 فٹ کا ٹکڑا ہے، اب یہ 6 فٹ کا نہیں رہے گا. اور فرشتوں اس کو کہہ دو نم کا نومت الروس، اب سو جاؤ اس گھر میں. اگر یہ صرف زمین ہوتی اور یہ گارے کا اور مٹی کا آشیانہ ہوتا تو اس میں سویا نہیں جاتا. اسے جنت بنا دیا گیا ہے، اور نبی کی عطا سے بنا دیا گیا. اور نبی نے خود فرما دیا میرے لیے دنیا کا گھر مختص کرنے والے، آپ اس زمین کے ٹکڑے کو صرف ٹکڑا نہیں، تیرے لیے ہم اسے جنت بنانے کے. تو کل کتنے گھر ہو گئے؟ چوتھا تو کل کتنے ہو گئے؟ تو دو گھر اور تیسرا گھر اور اس کے بعد چوتھا گھر. تو چوتھے گھر کا فیصلہ تیسرے گھر کے فیصلے پر ہوگا. جس کو جنت کی بشارت گھر عالم برزخ میں دے دی گئی ہو، اس کا عالم آخرت میں اعلان ہوگا یہ تو جنتی گھر سے اٹھ کے آیا تھا، اور نبی نے اس کا گھر جنت والا بنا دیا تھا. اب جو خدا فیصلہ کر رہا ہے کہ تو نے دنیا میں میرا گھر آباد کیا تھا، بنایا تھا نا، اب ہم تیرے لیے جنت کا چوتھا گھر بنا رہے ہیں. اس میں تو ہمیشہ کے لیے رہے گا، تیری تنقلی نہیں ہوگی، تیری تبدیلی نہیں ہوگی، اس لیے کہ آخری فیصلہ میرا ہے. میرے فیصلے سے پہلے نبی کا تھا، اور دنیا میں دو گھروں کا فیصلہ تیرا تھا. تو نے جو فیصلہ کیا تیسرے کے فیصلے کے لیے نبی نے جنت بنا دیا تھا، اب آخری فیصلہ جنت میں چوتھے گھر کا میرا ہوگا. اب پانچواں گھر نہیں، چار ہی گھر ہیں. تو گویا ہم چار والے ہیں. کتنے ہیں؟ چار والے کون ہیں؟ بولو نا، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت علی. اور یہ چاروں کی محبت جس کے دل میں ہوگی نا، تو اسی ہی کے دل میں نبی کے گھر، خدا کے گھر کی محبت ہوگی. ان دو گھروں کی محبت جس کے پاس ہوگی، تو تیسرا گھر بھی محبت والا، آخرت والا جو گھر ہے وہ بھی محبت والا. اس لیے مت کہو اپنے گھر کو اپنا گھر. جس گھر میں نبی کی روح رہتے ہیں، مجھے بتاؤ ان نبی اولا بالمومنین من انفسہم، تمہاری روحوں میں تمہارے اس قرب جو تمہیں اور تمہارے جان سے ہے، اس سے بھی زیادہ نبی تمہارے قریب ہے. تو جب نبی اتنا قریب ہے تو پھر اس کی حیا کرنی چاہیے، اور حیا کے بعد اس سے وفا کرنی چاہیے. گھر میں بھی، کیونکہ اندر تو روح ہے نا، اندر ان کی روح اور اس کی چمک و فیض ہے،
اور اندر انسان کے دل و روح میں نبی کی روح اس کا قرب موجود ہے. گویا تو مومن ایسا ہے کہ گھر کے اندر رہے تو بھی حیا والا, گھر کے باہر رہے تو بھی حیا والا, اور اندر رہے تو وفا والا, باہر رہے تو بھی وفا والا. تو عاشق وہ حیا بھی کرتا ہے وہ وفا بھی کرتا ہے. تو جو نبی سے اور خدا سے وفا کرے تو پھر اگلے دونوں گھر ایک مصطفیٰ بنا کے دیتا ہے, دوسرا خدا. حضرات تیاری کرو, تھوڑی سی وفا کرو, اس کا بدلہ بہت بڑے نعمت پر ملتا ہے. تو یہ گھر خدا کی نعمت ہے کہ نہیں ہے نا؟ تو تمہارا بدن تو خدا ہے. اس نعمت کی قدر کرو, اس زندگی کی قدر کرو, بندگی بندگی کے دائرے میں اپنے آپ کو پابند کرو تو خدا رحمتوں کی برسات نہ فرمائے. حضرات گرامی, اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور حاجی محمد بوٹا صاحب, اب اگر لفظ بوٹا پر گفتگو شروع ہو گئی تو کافی بات آتی نکل جائے گی. اللہ اس بوٹے کو سلامت رکھے, اللہ انہیں حفاظت و شرافت اور کفالت خدا تعالی نصیب فرمائے, اللہ ان کو صبر بھی عطا فرمائے, اللہ انہیں شکر بھی عطا فرمائے, اللہ انہیں اجر بھی عطا فرمائے, اللہ ان کے سارے گھر والوں کو صبر و شکر و اجر و فکر سے مالا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تھوڑا سا ذکر, تھوڑا سا, تاکہ وہ بھی سال ثواب میں شامل ہو جائے. لا الہ الا اللہ, لا ایسا ممکن, ایسا تو ممکن نہیں ہے نا. تو اگر ایک کی قبول کرتے ہیں تو اس کی شان کریمی یہ ہے کہ ایک کے ساتھ جو جڑے ہوئے ان کا بھی قبول, تو جب وہ قبول کرنے والا ہے تو پھر ہماری طرف سے نہ سستی ہونی چاہیے نہ مستی ہونی چاہیے. ہر ایک اپنے منہ سے یہ اللہ کی آواز نکالے کیونکہ یہ ذکر خدا ہے. اور بہت محبت کے ساتھ, آواز کے ساتھ, آواز اللہ ہو, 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 اللہ ہو.
اللہ پاک دائمی ذکر و فکر خدا نصیب فرمائے. یہ جو کلام پڑھا کلام الہی اور دیگر اور مختلف سے پارے تلاوت کیے گئے ہیں یہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. آواز تو آ رہی ہے سب کو؟ تو جو بھی عدد آپ سنیں اس کو سن کے سبحان اللہ ضرور کہیں کیونکہ وہ بھی پھر عیسیٰ علیہ السلام میں شامل ہے. قرآن پاک جو مکمل پڑھے گئے ہیں ان کی تعداد 760 دو مزید 762 متفرق سے پارے 2433 اور متفرق صورتیں یہ 92956 بہت پاک یہ 54,42,167 حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر 70,000 کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا 70,000 مرتبہ مرنے والے کو ارشاد سلام کیا جائے تو اگر جہنم کا ماحول ہے تو خدا اپنے ان کلمات کی لاج رکھتے ہوئے اس قبر کو جنت کے باغ میں تبدیل کر رہا ہے. یہاں تو لاکھوں کی تعداد میں ارشاد سلام کیا جاتا ہے. پہلا کلمہ 158,074، دوسرا کلمہ 225,000 مرتبہ، تیسرا کلمہ 34,000 مرتبہ. یہ اہل ایمان، یہ خوبصورت جن کے چہرے چمکتے علماء جو آج کی محفل میں آئے ہیں اور آپ تمام تشریف لائے ہیں، اس کو خدا ضائع نہیں کرے گا. یہ امانت کو، کیا نام خوبصورت، یہ امانت کو جو ہم سب سے پڑھوایا گیا، یہ امانت اب خدا کے سپرد ہے اور وہاں سے مصطفیٰ اور وہاں سے پھر امانت کو پھر یہ سونپ دیا جائے. دعا فرمائیں. آمین. الحمدللہ رب العالمین. والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. الہ العالمین، آج کی یہ مجلس محفل ذکر و فکر اور یہ جو کلمات طیبات قرآن عظیم متفرق پارے متفرق صورتیں اور درود و سلام اللہ کریم پڑھا گیا ہے، اللہ کریم جس طرح تو کریم و رحیم و رعوف ہے، تو نے اپنے نبی کو بھی کریم و رحیم و رعوف بنایا ہے، اللہ اس کے صدقے یہ اپنے دربار میں قبول کر، اللہ اس کے اجر کو کئی گنا بڑھا کر ہم تیرے نبی کی بارگاہ کے لیے پیش کرتے ہیں، اللہ قبول فرما. اللہ ان کے صدقے میں تمام انبیاء مرسلین صحابہ کرام اہل بیت تابعین تبع تابعین جملہ ارواح مومنین مومنات کے بعد اللہ کریم اس کا ثواب کئی ہزار گنا بڑھا کر محمد امانت کی روح کو عطا فرما. اللہ اسے باران رحمت بنا کر اس کی قبر پر نازل فرما. اللہ اس کی قبر کو جنت کے باغات میں سے خوبصورت باغ بنا. اللہ اس قبر میں جو باغ بن چکا ہے وہاں تو اپنی رحمتوں، اپنی برکتوں، اپنی چاہتوں اور اپنے احسانات کے چراغ اور کمکمیں جگہ جگہ روشن فرما. اللہ کریم اس کو کروٹ کروٹ جنت کی بہاریں عطا فرما. اللہ کریم اس کی اس خوبصورت کوٹھڑی کو جو جنت کے باغ میں تبدیل ہو گئی ہے، اللہ صبح و شام اپنے اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں کے لیے اللہ اسے قبولیت کا اعزاز دے. اللہ کریم جنت میں اسے اعلیٰ مقام عطا فرما. جو تیرے بندے صالحین ہیں، نیک زندہ دار، سب زندہ دار رہے ہیں اور تیرے مقربین رہے ہیں، اللہ اس امانت کو ان نیک لوگوں کا قرب نصیب فرما. اللہ ان کے والدین کو، کے بھائیوں کو، رشتہ داروں کو، زخمی دل جو ہو گئے اللہ تو اپنی رحمت کی مرہم عطا فرما. اللہ اس صدمے پر صبر کرنے اور اس پر اجر عظیم ان کو عطا فرما. ان کا غم ہلکا کرنے کے لیے دور و نزدیک سے آنے والے اور آج کی محفل سجانے والے، اللہ ان کو بھی اجر عظیم عطا فرما. دعا کریں جتنے بیمار ہیں خدا سب کو شفا عطا فرما. خلیفہ پیر بشیر احمد صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، اللہ ان کے درجات کو بلند. وہ قبلہ عالم و شیخ العالم کی ایک خوبصورت نشانی تھی، پہلے ان کا وجود نشانی، آج ان کی قبر نشانی ہے. اللہ
ان کے درجات کو بلندی عطا حاجی محمد بھٹا صاحب کے والد گرامی اللہ انہیں شفا عطا ان کا سایہ ان کے سر پر تا دیر سلامت فرما خلیفہ بشیر احمد صاحب کی یہ نور نظر صاحبزادہ نصیر الدین صاحب ہارٹ کے مرض اور اس عارضے میں مبتلا ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ آنن فانن انہیں شفا نصیب اللہ ان بھائیوں کو اتفاق اور اتحاد نصیب اللہ آپ سب کو دنیا اور دین کی بلائی نصیب فرمائے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اہل سنت و جماعت کا عقیدہ نصیب فرمائے اور اس عقیدے پہ جینا اور اسی پہ مرنا نصیب فرمائے صحابہ کرام کا ادب اور اہل بیت کا ادب خدا اس زمرے میں ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق اللہ کریم ہم صحابہ کی بھی گستاخ نہیں ہیں ہم اہل بیت کے بھی گستاخ نہیں ہم دونوں کے غلام ہیں دونوں پر لفظ صحابیت آتی ہے اللہ ہر مرد و زن جو صحابیت کے نور سے منور ہیں اور منور ہیں اللہ کریم ان کی محبت کا دعویٰ کرنے والے ہیں اللہ اس دعویٰ میں ہمیں سچا ثابت کر جو علماء کرام دین کی خدمت صحیح معنوں میں عقیدے کی پختگی کے لیے کام کر رہے ہیں اللہ ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما میں نام نہیں لینا چاہتا ایسے بے شمار لوگ ہیں جو دین کی خدمت چپ چاپ کرتے ہیں خدا ان کو دین و دنیا کی عظمت عطا فرمائے ان کی آواز ان کی پرواز یکساں بنا کر خدایا اپنے اور اپنے محبوب کے دربار میں قبول و منظور ڈاکٹر صاحب کے لیے دعا کریں ڈاکٹر صاحب کے لیے اللہ تعالیٰ انہیں عزت و عظمت عطا فرمائے بارگاہ رسالت میں قبولیت اور مقبولیت نصیب اللہ آپ تمام کو آپ مرادوں میں شاد کام با مراد ہمارے ساتھی ان کی اہلیہ بیمار خدا انہیں شفا نصیب آپ کے دل کی جو مراد ہے خدا اپنے محبوب کے صدقے وہ پوری فرمائے ہمارے ساتھی ہیں برطانیہ میں حاجی عبدالرزاق صاحب وہ بہت پریشان ہے کچھ معاملات عدالتی امور میں دعا کرو یا سچے دل سے دعا کرو کہ ہمارے ہاتھ جب منہ کو لگے آمین کے ساتھ وہاں خدا ان کی پریشانی کو جو وہاں کے بیمار لوگ ہیں خدا ان کو تندرستی نصیب الہ العالمین ہم اندر کی صحت کے بھی طالب ہیں اور باہر کے صحت کے بھی طالب ہیں ہمیں وہ یکساں صحت چاہیے کہ جس صحت کی روشنی میں دنیا کے گھر عالم برزخ اور آخرت کے گھر کے فیصلے ہوتے ہیں اللہ وہ صحت نصیب ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار اونچا بولے خواتین کے لیے ایک آدمی بولے ہاں ہماری مائیں بہنیں بے شمار تعداد میں یہاں بیٹھی ہوئی ہیں انہوں نے بھی میرے مولا دامن طلب تیرے در کے سامنے پھیلا دیا ہے اللہ انہیں آج کی حاضری کی قبولیت نصیب ان کا آنا قبول فرما اور اس کا اجر انہیں نصیب فرما اللہ کریم ان کے عزت پردوں کی حفاظت فرما اور حضرت آمنہ اور حضرت عائشہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چادر کا تقدس خدایا انہیں بھی نصیب فرما اللہ ان کے گرم گرم آنسوؤں کا نور نصیب فرما ان کے سجدوں کا سرور خدایا انہیں بھی عطا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار ایک دعا اور کرو یہ جو ہمارے نوجوان ہیں نا اللہ کریم انہیں سوز بلالی عطا فرمائے صداقت صدیق عطا فرمائے صحابہ کرام اہل بیت کی محبت کا نور و سرور نصیب فرمائے الہ العالمین انہیں آنے والے دور کے لیے مجاہدانہ کردار اور معیار اللہ نصیب فرمائے ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين